امامت بے شک بجا ہے، اطاعت کے لیے محمد مصطفیٰ ہے صلی اللہ علیہ وسلم۔ ایتھن جناب محترم حضرت مولانا ابو ہریرہ سلفی صاحب، جڑا بڑا جاندار، بڑا شاندار، بڑا عالمانہ فاضلانہ خطاب فرما رہے سن، اللہ پاک انہاں دے علم و عمل دے اندر برکتاں عطا فرمائے۔ ہن میں خطاب دے واسطے دعوت دیاں گا ساڈے آن والے مہمان حضرت مولانا عبد الوہید فاروقی صاحب، آپ سرگودا انشاءاللہ تہاڈے سامنے خطاب فرمان گے۔ جناب حضرت مولانا عبد الوہید فاروقی صاحب۔ ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ تھوڑا تھوڑا قریب آ جاؤ۔ ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أما بعد فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا لا تقدموا بين يدي الله لا تقدموا بين يدي الله ورسوله واتقوا الله إن الله سميع عليم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعلني وزيرا من أهلي رب زدني علما رب زدني فهما رب زدني أملا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ہر قسم دی حمد و ثنا بڑائی کبریائی اللہ وحدہ لا شریک دی ذات اقدس و اطہر و اعلی والا واسطے، درود و سلام امام کائنات امام الہدا امام اعظم
पूरी उम्मत दे कायद आजम मेरे और तुहाडे पीरो मुर्शिद जनाब मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम दी जाते गिरामी उस वक्त तक कोई शख्स मोमिन मुसलमान नहीं हो सकता जब तक अपने दिल अंदर सरवर कायनात जनाब मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम दी मोहब्बत न होए। मोहब्बत रसूल अकीदत रसूल हर मुसलमान लई लाजमी है जरूरी है और फर्ज है। मोहब्बत रसूल और अकीदत रसूल तो बगैर बंदे दा ईमान मुकम्मल हो सकता नहीं। आप दे नाल मोहब्बत और प्यार वालिदैन तो बढ़ के औलाद तो बढ़ के पूरी दुनिया तो बढ़ के ना कीता जाए तो उस वक्त तक ईमान मुकम्मल नहीं। बल्कि आप दी जात दे नाल प्यार बंदा अपनी जान तो भी बढ़ करके करे। ऐसा शख्स जिन्हों अपनी जान महबूब कायनात तो अजीज है ऐसे बंदे दा ईमान मुकम्मल नहीं। सैयदना उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु मेरे पैगंबर दे नाल जा रहे सन। फरमा उमर तेनों मेरे नाल कितना प्यार है। महबूब जी बड़ी मोहब्बत है बड़ा प्यार है बीवी बच्चियों तो बढ़ के सारी दुनिया तो बढ़ के सिर्फ अपनी जान तो बढ़ के नहीं। फरमाया उमर तेरा ईमान अजे मुकम्मल नहीं होया। किसी मोमिन दा ईमान ला युमिन वहदुकुम किसी मोमिन दा मुसलमान दा ईमान उस वक्त तक मुकम्मल हो ही नहीं सकता जब तक मेरी जात नल प्यार अपनी जान तो बढ़ के ना करे। सैयदना उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु फरमांदे ने महबूब जी हुण मैनूं प्यार तुहाडे नाल अपनी जान तो भी ज्यादा हो गया। जान मैनूं इतनी अजीज नहीं जान नाल इतनी मुहब्बत नहीं जितनी तुहाडे नाल मुहब्बत और प्यार है। फरमाया अल आना या उमर उमर हुण जाके गल बनी हुण तेरा ईमान मुकम्मल होया। जानदे हो उमर हैन कौन जिस गली चो गुजर जान शैतान रास्ता छोड़ देंदे। शैतान ने रब नाल वादा कीता सी ऐ मेरे अल्लाह मैं सिराते मुस्तकीम ते बैठ जावांगा लअक़ुदन्न लहुम सिरातकल मुस्तकीम सुम्म लआतियन्नहुम मिन बैनि अयदीहिम व मिन खल्फिहिम व अन अयमानिहिम व अन शमाइलिहिम व ला तजिदु अक्सरहुम शाकिरीन। ऐ अल्लाह सजियों खबियों अग्यों पिछियों सिराते मुस्तकीम ते बह जावांगा तेरे बंदियां नूं नहीं छोड़ांगा जरूर दर जरूर मैं तेरे बंदियां नूं गुमराह करा। बहुत कम लोग ईमानदार और शुक्र गुजार होंगे। फरमाया उमर जिस गली चो तू आ रहे हो शैतान अगों आ रहे हो शैतान अपना रास्ता बदल लेंदा। उमर नूं महबूब फरमा रहे उमर तेरा ईमान मुकम्मल नहीं जब तक अपनी जान तो बढ़ करके मेरे नाल प्यार न। इंसान दी फितरत दे अंदर इंसान दी आदत दे अंदर बंदा बीवी नाल प्यार करता है बच्चियां नाल प्यार करता है औलाद नाल मुहब्बत करता है मालो दौलत नाल प्यार करता है रिश्तेदार नाल मुहब्बत करता है वालिदैन नाल मुहब्बत करता है अजीज व अकारिब नाल प्यार करता है हमसाया मेहमाना नाल प्यार करता है इंसान मालो दौलत कोठी बंगला इन्हां चीज़ां नाल प्यार करता है। ये चीज़ों का प्यार इंसान की फितरत के अंदर है। ये चीज़ों का प्यार औलाद की मुहब्बत बीवी बच्चियों की मुहब्बत ये इंसान की आदत है हर बंदे की फितरत है हर इंसान की आदत है। माल नाल प्यार करना दौलत नाल प्यार करना कोठी बंगले नाल प्यार करना कारोबार नाल प्यार करना पैसे नाल प्यार करना अपनी औलाद नाल प्यार करना बीवी बच्चियां नाल प्यार ये इंसान की आदत है।
سرور کائنات جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دی ذات پاک نال پیار عادت نہیں بلکہ عین عبادت ہے۔ آپ دی ذات پاک نال پیار عادت نہیں عین عبادت ہے۔ اس وقت تک بندے دی کوئی عبادت قبول نہیں ہوندی جب تک اس دے دل اندر محبت مصطفیٰ عقیدت مصطفیٰ نہ ہوئے۔ یا میں بات نو آسان کر کے تو سمجھانا، ایک بندہ ساری زندگی پڑھتا رہے لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ، پڑھدیا مر جائے جنت چلا جائے گا؟ نہیں، اس وقت تک جنت نہیں جا سکتا جب تک نہ پڑھے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ حضرات گرامی، عقیدت رسول فرض ہے، محبت رسول فرض ہے، ادب مصطفیٰ فرض ہے، پیار مصطفیٰ فرض ہے۔ جس دل وچ ادب مصطفیٰ نہیں، جس انسان دے دل وچ محبت مصطفیٰ نہیں، جس مسلمان دے دل وچ عقیدت مصطفیٰ نہیں، ایسا بندہ بے ایمان جے، ایسا بندہ کورا جے، ایسے بندے دا دل کالا میلا اور سیاہ جے، ایسے بندے دے دل وچ ایمان نہیں آ سکدا جس بندے دے دل اندر عقیدت مصطفیٰ محبت مصطفیٰ نہیں۔ محبت مصطفیٰ فرض ہے، لازمی ہے، ضروری، اس تو بغیر گزارا نہیں، یہ عبادت ہے۔ عبادت طے شدہ ہے، محبت مصطفیٰ عبادت ہے۔ اس بات تے تی امت دا اجماع ہے کہ محبت مصطفیٰ عقیدت مصطفیٰ عبادت ہے۔ جدو عبادت ہے تو اس عبادت دا طریقہ بھی خود محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بیان فرمان گے۔ محبت رسول بھی فرض ہے، عقیدت رسول بھی فرض ہے، اور طریقہ رسول بھی، اچھی بولو، عقیدت رسول بھی فرض ہے، محبت رسول بھی فرض ہے، اور طریقہ رسول بھی فرض ہے۔ اتنا حساس معاملہ، یہ محبت اپنی مرضی نال نہیں ہو سکتی، رائے نال، قیاس نال، اپنی مرضی نال، اپنی خواہش نال انسان محبت کرے نہیں۔ اتنا حساس معاملہ ہے، محبوب کائنات خود فرما رہے ہیں لا تطرونی کما اطرت النصارى عیسی ابن مریم، اے میری امت دے لوگو، میری شان ودھایا جے نہیں جویں عیسائیاں نے عیسی ابن مریم دی شان نو ودھا دیتا، اللہ دا بندہ سی، اللہ دا بیٹا بنا دیتا۔ فرمایا میری شان نو ودھانا مت، لا تطرونی کما اطرت النصارى، جویں عیسائیاں نے شان وچ اضافہ کر دیتا ہے۔ فرمایا خبردار، میری شان نو ودھایا جے مت، منع فرمایا محبوب نے۔ عقیدت مصطفیٰ، محبت مصطفیٰ دے اندر اگر کمی ہو جائے، لا علمی دے اندر بندہ محبت مصطفیٰ اندر کمی کر بیٹھے، تب بھی ایمان برباد ہے۔ اگر بندہ محبت دے اندر اضافہ کر بیٹھے، تب بھی بندہ ایمان تو خارج ہے۔ نہ کمی نہ بیشی، بلکہ محبت ہوئی جو خود رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمائی۔ ربیع الاول دا مہینہ گزرے، تساں رنگ برنگے جھنڈے بھی دیکھے نے، رنگ برنگیاں جھنڈیاں بھی دیکھیاں، رنگ برنگیاں لائٹاں بھی دیکھیاں، تے رنگ برنگے چاول بھی ویکھے نے، تے دل وچ بات پیدا ہوندی ہے، اعتراض بھی کیتے گئے نے، اہل حدیث نو محبت نہیں، اہل حدیث نو پیار نہیں، یہ تے ہوئی وہابی، یہ تے ہے نہیں نعوذ باللہ گستاخ، یہ تے نبی پاک نو بڑے بھائی جیسا سمجھتے۔ تہاڈی مہربانی، وڈے دا نام لیا جے، جو نکاح کہہ دیو آ تے اسی تہاڈا کی کر لینا سی، جے انج کہہ دیو آ وے نکے بھائی جنہ سمجھ دین تے اسی تہاڈا کی کر لینا سی، یہ تہاڈی مہربانی، تساں وڈے دا ہی نام لے لے۔ اہل حدیث نبی پاک دا میلاد نہیں مناندے، انہاں بازار نہیں سجائے، گلیاں نہیں سجائیاں، دکان تے مکان نہیں سجائے، انہاں کمکمے نہیں جلائے، انہاں میلاد مصطفیٰ دی خوشی کوئی نہیں۔ انہوں آئیے، میں محبت بھرے انداز دے اندر ایک بڑا ہی اہم پیغام
थोड़े सामने रखना चाहना। मेरी गुजारिशात ते तवज्जो फरमाओ, खुदारा तासुब दी ऐनक उतार करके मेरिया बातों ते तवज्जो करो, दुआ करो अल्लाह हक सच बयान करन दी तौफीक अता फरमाए। हजरात ए गिरामी, मुहब्बत रसूल तो बगैर बंदे दा ईमान मुकम्मल नहीं, फर्ज है, इबादत है। फिर इस इबादत के अंदर तरीका रसूल भी फर्ज है। अगर मुहब्बत अंदर कमी हो गई, लाइलमी च बंदा कमी कर बैठा तब भी ईमान बर्बाद है, अगर मुहब्बत के अंदर आ करके शान इजाफा कर दिता तब भी ईमान बर्बाद है। कौन आंदा अहले हदीस मुहब्बत तो मना कर दे? अहले हदीस मुहब्बत करते नहीं। अहले हदीस प्यार असी आने कायनात के लोगो, मुहब्बत करो, प्यार करो, आप दी जाते पाक नल प्यार करो, आप दी आल दे नल प्यार करो, आप दी इजवाज दे नल प्यार करो, आप दी बनात दे नल प्यार करो, पैगंबर दियां बेटियां नल प्यार करो, महबूब दे बेटियां नल प्यार करो, महबूब दे सहाबा नल प्यार करो, अबू बकर उमर उस्मान और अली दे नल प्यार करो, तलहा साथ सईद दे नल प्यार करो, अशरा मुबशरा दे नल प्यार करो, हुनैन वाले नल प्यार करो, बदर वाले नल प्यार करो, खंदक वाले नल प्यार करो, मक्का वाले नल प्यार करो, मदीना वाले नल प्यार करो, अंसारिया नल प्यार करो, मुहाजरीन दे नल प्यार करो, नबी पाक दी आल दे नल प्यार करो, मौला अली जुल मुर्तजा दे नल प्यार करो, हसन हुसैन दे नल प्यार करो, अम्मी फातिमा जहरा दे नल प्यार करो, अम्मी ऐशा सिद्दीका नल प्यार करो, अम्मी फातिमा जहरा दे नल, अम्मी खतीजा दे नल प्यार करो। अहले हदीस तो कदों प्यार तो मना करते ने? असी अन्या कायनात के लोगो, इमाम ज़ैनुल आबिदीन नल प्यार करो, इमाम नकी तकी मूसा काज़िम दे नल प्यार करो, इमाम हसन अस्करी दे नल प्यार करो, इमाम रजा दे नल प्यार करो, इमाम जाफिर सादिक दे नल प्यार करो, अइमा किराम दे नल प्यार करो, जनाब सहाबा दे नल, ताबईन दे नल, मुहद्दिसीन दे नल, अइमा किराम दे नल प्यार करो। अहले हदीस कदों प्यार तो मना करते ने? औलिया किराम दे नल प्यार करो, औलिया उर रहमान दे नल प्यार करो, औलिया अल्लाह दे नल प्यार करो। लेकिन असं एक पैगाम जरूर देने लोगों, मुहब्बत के अंदर आकर के, प्यार के अंदर आकर के, अकीदत के अंदर आकर के अपना अकीदा मत बर्बाद करो। अहले हदीस मुहब्बत तो मना नहीं कर दे, अहले हदीस अकीदत तो मना नहीं कर दे। असी आने प्यार करो, मुहब्बत करो, लेकिन अकीदा बर्बाद ना करो, क्योंकि मेरे पैगंबर ने भी और रब्बे जुल जलाले वल इकराम ने भी कुरान मजीद के अंदर ऐसी मुहब्बत तो मना की थे, ऐसी मुहब्बत का रद्द की थे, जेड़ी मुहब्बत अकीदा बर्बाद करे, जेड़ी मुहब्बत अकीदे नु ज़िबा करे, जेड़ी मुहब्बत अकीदे ते छुरी चलाए, जेड़ी मुहब्बत कुरान ते इनकार करे, जेड़ी मुहब्बत हदीस ते इनकार करे, जेड़ी मुहब्बत अइमा किराम दे जनाब अकवाल दा इनकार करे, जेड़ी मुहब्बत सहाबा दे अकीदे दा इनकार करे, जेड़ी मुहब्बत अइमा किराम दे मुहद्दिसीन दी मेहनत ते पानी फेरे। अहले हदीस ऐसी अकीदत तो माफरत करदे ने। असी अन्या प्यार करो, अकीदत रखो, लेकिन अकीदा बर्बाद न करो। कुरान मजीद पढ़िए, कुरान मजीद के अंदर अल्लाह रब्बुल इज्जत ने भी अकीदत नो बयान कीता है, नाल एक ज़ाब्ता बयान कीता है, नाल एक उसूल बयान कीता है। जरा कुरान दे अल्फाज़ ते गौर करे आज। अल्लाह फरमांदे ने, या अय्युहल्लज़ीना आमनु ला तुक़द्दिमु बैन यदयिल्लाहि व रसूलिही वत्तक़ुल्लाह इन्नल्लाहा समीउन अलीम। फिर कह दो, फरमाया या अय्युहल्लज़ीना आमनु, ए ईमान दा दावा करने वालों, जी अल्लाह जी की हुक्म है, फरमाया ला तुक़द्दिमु बैन यदयिल्लाहि व रसूलिही, अल्लाह तो भी आगे ना बढ़ो ते अल्लाह दे रसूल तो भी आगे ना बढ़ो, अल्लाह दी जात तो आगे ना बढ़ो, अल्लाह दे रसूल तो आगे ना बढ़ो। ला तो कद्दमु बैन यदयिल्लाहि व रसूलिही वत्तक़ुल्लाह, फरमा अल्लाह दी जात तो डर जाओ, इन्नल्लाहा समीउन अलीम, बेशक अल्लाह सुनन वाला है ते अल्लाह जानन वाला है। कुरान दा दूसरा मुकाम, अल्लाह फरमांदे ने, वमा आताकुमुर रसूल फखुज़ूहु वमा नहाकुम अन्हु फन्तहु वत्तक़ुल्लाह इन्नल्लाहा शदीदुल इक़ाम।
फरमाया ए ईमानदारो जो कोई तुम मेरा रसूल दे देवे उसनु ले लिया करो, उनु पकड़ लिया करो। जिस चीज तो मेरा महबूब मना कर दे उस चीज तो रुक जाओ, अल्लाह दी जात तो डर जाओ। बेशक अल्लाह बड़ी सख्त पकड़ करने वाले ने। हजरात किरामी दो आयात में तुहाडे सामने पेश कर चुके आ। इन आयात दे अंदर रब्बे कायनात ने मना की थे कि अल्लाह तो आगे नहीं बढ़ना, रसूलुल्लाह तो आगे नहीं बढ़ना। मोहब्बत और प्यार दा भी मेरे पैगंबर ने उसूल और ज़ाब्ता बयान की थे। कुरान पाक ने भी उसूल और ज़ाब्तियां नु बयान की थे। इस तो पहले कितनी औंता गुजर चुकी हैं जिन्ह अपने नबिया नाल प्यार की थे, लेकिन अल्लाह रब्बुल इज्जत ने कुछ उमतों का जिक्र कुरान च की थे, जिन्हें अकीदत का इजहार की थे, लेकिन अकीदत के अंदर आ करके इन्हें अपना अकीदा खराब की थे। इन्हों की अकीदत को कुरान ने रद्द की थे। मिसाल के तौर पर यहूदीयत का जनाब एक गिरोह मौजूद है। यहूदीयत मेरे नबी तो पहले मौजूद सन। यहूदियों की तरफ अल्लाह रब्बुल इज्जत ने तौरात को नाजिल फरमाया सी। यहूदियों ने उज़ैर अलैहिस्सलाम की मुहब्बत के अंदर आके अकीदत के अंदर आ करके इन्हों की शान इजाफा की थे। इन्होंने अपना अकीदा बर्बाद की थे। यहूदी मुहब्बत के अंदर आ करके कहने लगे उज़ैर अलैहिस्सलाम अल्लाह के बेटे ने, कुरान पढ़िए, कुरान ने इन्हों की इस अकीदत को रद्द की थे। अल्लाह फरमाते ने वकालत अल यहूदो उज़ैर इब्न अल्लाह। फरमाया उस यहूदिया ने किया है उज़ैर अलैहिस्सलाम अल्लाह के बेटे ने, मेरे अल्लाह ने इन्हों की इस अकीदत को कुरान पाक के अंदर रद्द फरमा दिता है। आप तो पहले ईसाइयत भी मौजूद सन। ईसाइयों ने भी मुहब्बत के अंदर आ करके अल्लाह के पैगंबर की मुहब्बत के अंदर आ करके रसूलों की मुहब्बत के अंदर आ करके रसूलों की अकीदत के अंदर आ करके इन्होंने भी शान नु बताया। कुरान पाक ने इन्हों का भी रद्द किया है। यहूदीयत और ईसाइयत दे तीन गिरोह सन। यहूदीयत दा रद्द कुरान अंदर, ईसाइयत दा रद्द कुरान अंदर, ईसाइयों के तीन गिरोह सन। पहला गिरोह जड़ा आंदा है ईसा अलैहिस्सलाम खुद अल्लाह ने, खुद अल्लाह ने। दूसरा गिरोह जड़ा आंदा है ईसा अलैहिस्सलाम ते मरियम ते अल्लाह, ये तीन मिल करके खुदा बनते ने। तसलीस का अकीदा ईसाइयत ने इख्तियार किया है। अज भी ईसाइयत ने हाँ तसलीस का अकीदा मशहूर है। जनाब तीसरा गिरोह जिन्होंने किया ईसा अलैहिस्सलाम नऊज़ुबिल्लाह अल्लाह के बेटे ने। कुरान पढ़िए, कुरान पाक अंदर इन्हों की इस अकीदत को रब ने रद्द किया है। इन्हां ईसाइयों ने मुहब्बत चाके नबिया की शान नु बताया है, नबिया की शान अंदर इजाफा किया है। ये गुस्ताखी नहीं की, नबिया की शान मुहब्बत के अंदर आकर के शान बता दी है, अकीदत के अंदर आकर के शान इजाफा कर दिता है। अल्लाह पाक ने सारे अंदर रद्द फरमाया है। पहला गिरोह जड़ा आंदा है ईसा अलैहिस्सलाम अल्लाह ने, रब ने उन्हों का रद्द किया। निशानी लगा लो, घर जा करके कुरान पढ़ लिया जे। अल्लाह दे कुरान का छेवा पारा जे, सूरत का नाम सूरह अल माईदा जे। अल्लाह फरमाते ने लकद कफर अल्लज़ीना कालू इन्नल्लाह हुवल मसीह बनो मरियम। फरमाया उन लोगों ने कुफर किया जिन्होंने किया है ईसा अलैहिस्सलाम खुद अल्लाह ने। फरमाया उन लोगों ने कुफर किया लकद कफर अल्लज़ीना याद कर लो कुरान, निशानी लगा लो छेवा पारा जे सूरह मादा माईदा जे। अल्लाह फरमाते ने लकद कफर अल्लज़ीना कमलू इन्नल्लाह हुवल मसीह इब्नु मरियम। ईसाइयत दे दूसरे अकीदे दरद रब ने किया है, जिन्होंने किया तीन मिल करके खुदा बनते ने। मरियम ईसा ते अल्लाह नऊज़ु बिल्ला तीनों मिल के खुदा बनते ने। मरियम नऊज़ु बिल्ला रब की बीवी है ते ईसा रब का बेटा है ते अल्लाह नऊज़ु बिल्ला ये तीन मिल करके खुदा बनते ने। अल्लाह ने इन्हों का भी रद्द किया कुरान पाक के अंदर। अल्लाह फरमाते ने लकद निशानी लगा लो, ये भी अल्लाह दे कुरान दा छेवां पारा जे सूरत दा नाम सूरह अल माईदा जे। अल्लाह फरमाते ने लकद कफर अल्लज़ीना कालू इन्नल्लाह सालिसु सलासा। उन लोगों भी कुफर किया है जिन्होंने किया तीन मिल करके खुदा बनता है, तीन मिल करके रब बनता है। रब ने इन्हों की अकीदत नु भी कुरान पाक अंदर रद्द किया है। अगे अल्लाह रब्बुल इज्जत ने तीसरे गिरोह का भी रद्द फरमाया है जिन्होंने किया ईसा अलैहिस्सलाम अल्लाह के बेटे ने, नऊज़ु बिल्लाह। रब ने उन्हों का भी रद्द किया है। अल्लाह फरमाते ने वकालत
ذات النصار المسیح ابن اللہ نشانی لگا لو اللہ دے قرآن دا دسواں پارا جے سورت دا نام سورہ التوبہ جے اللہ فرماندے نے وقالت النصار المسیح ابن اللہ عیسائی کہنے لگے عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام اللہ دے بیٹے لے اللہ فرماندے نے ذالک قولہم بے افواہم اللہ فرماندے نے اے انہاں دے منہاں دیاں گلاں نے اللہ نے کسی نو بیٹا بنایا رب دی کوئی اولاد رب دے بیوی تے بچے رب دا تعارف کیے اللہ فرماندے نے قل ہو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد فرمایا محبوب جی میرا تعارف کروا دو میرا تعارف کیے قل ہو اللہ احد محبوب جی اعلان فرما دو اللہ احد اللہ اللہ الصمد اللہ بے نیاز ذات لم یلد ولم یولد نہ اللہ دے وچوں کوئی پیدا ہویا ہے تے نہ رب کسے دے وچوں پیدا ہویا ہے نہ رب دی بیوی ہے نہ رب دے بچے نے نہ رب دے والدین نے نہ رب دے رشتہ دار تے خاندان نے ولم یکن لہو کفواً احد نہ ہی کائنات دے اندر رب دے ہم پلہ کوئی دوسرا ہے نہ ہی رب دے کوئی برابر ہے اس صورت دے اندر اللہ نے اپنا تعارف کروایا ہے عیسائیت دے عقیدے نو رد کیتا ہے اگر تواڈی توجہ ہوئے اس صورت دے اندر ایک باریک نقطہ موجود ہے اس صورت دی پہلی آیت دے اندر بھی لفظ احد استعمال ہوئے اس صورت دے آخری آیت دے اندر بھی لفظ احد آئے قل ہو اللہ احد ولم یکن لہ کفواً احد صورت دی ابتدا بھی لفظ احد ہے صورت دی انتہا بھی لفظ احد ہے رب دسنا کی چاہتے نے کائنات دیو لوگو کائنات اندر جدو کچھ نہیں سی ادو بھی اللہ کلا سی اج کائنات اندر سب کچھ ہے اج بھی رب کلے جدو سب کچھ فنا ہو جائے گا ادو بھی ہوئے گا تی اللہ کلے ہی ہوئے گا نعرہ تکبیر نعرہ تکبیر مطلب کہ حق کہہ رہے حدیث کل من علیہا فان توجہ ہے کل من علیہا فان وَيَبْقَى وَجْهُ رَبِّكَ ذُو الْجَلَالِ وَالْإِكْرَامِ فرمایا محبوب جی کائنات دی ہر چیز فنا ہو جائے گی ایک بچے گی تو تیرے رب دی ذات بچے گی کُلُّ مَنْ عَلَيْهَا کتنے بندے چلے گئے کتنے پہلوان چلے گئے کتنے گھبرو تے جوان چلے گئے کتنیاں آبادیاں برباد ہو گئیاں کتنے خاندان اجڑ گئے کتنے قبیلے اجڑ گئے کتنے انسان اس دنیا ٹر گئے کوئی اتھے رہن واسطے ہمیشہ نہیں آیا ایک بلڈنگ بندہ بناندا ہے لکھاں تے کروڑاں روپے لاندا ہے ایک وقت آندا ہے ایک نسل ایسی آندی ہے جڑی اس بلڈنگ نو اپنے ہتھاں نال گراندی ہے کیوں جی ایکسپائر ہو چکی ہے 100 سالے دی مدت سی ایدی مدت پوری ہو چکی بلڈنگ گرا کے نویں بنا دو قرآن سچ آندا ہے کلو من علیہا فان ساریاں چیزاں فنا ہون گیاں زمین بھی ختم ہوئے گی آسمان بھی مک جائے گا کائنات اندر کچھ نہیں رہے گا ایک بچے گی تو تیرے رب دی ذات بچے گی اللہ نے اپنا تعارف کروایا ہے عیسائیاں دی عقیدت نو رد کیتے یہودیاں دی عقیدت نو رد کیتے کیونکہ یہودیاں اور عیسائیاں دی عقیدت جڑی ہے یہ عقیدے نو خراب کر رہی ہے کائنات دے لوگوں انج نہیں سمجھ آئی میں اور آسان کر کے تو نو بات سمجھانا میرے پیغمبر دنل محبوب دے صحابہ نے محبت دا اظہار کیتے میرے محبوب دنل صحابہ کرام نے اپنی اپنی عقیدت دا اظہار کیتے میرے نبی نے ایسی عقیدت عقیدت تو منع نہیں کیتا جڑی عقیدت عقیدے نو نقصان نہ پہنچائے محبوب نے ایسی عقیدت تو منع نہیں کیتا ایسی عقیدت جڑی عقیدہ خراب کرے ایسی عقیدت جڑی عقیدہ برباد کرے محبوب نے فوراً اس تو منع کیتا ہے میں اپنے موضوع نو دو رخ دی طرف موڑ دیتا ہے ایو دو رخ سمجھا کے بات ختم کراں توجہ میری طرف کرنا پہلا رخ اس موضوع دا کیے ایسی عقیدت جڑی عقیدے نو نقصان نہ پہنچائے ایسی عقیدت منع نہیں
ایسی عقیدت تو محبوب نے منع نہیں کیتا. مثال اور دلیل تے غور کرنا, صحیح البخاری, میرے اور تواڈے پیر و مرشد جناب محمد صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم, نبی علیہ الصلوۃ والسلام دوپہر دے وقت آپ آرام مارے لے, سیدہ ام سلیم دے گھر دے اندر میرے پیغمبر لیٹے ہوئے لے, صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. نبی علیہ السلام کو سلام نیند اندر نے آپ دی پیشانی مبارک تے پسینہ آیا ہے. سیدہ ام سلیم نے جدو پسینہ دیکھیا ہے جلدی نال اٹھیاں نے, محبوب دا پسینہ کپڑے دنال اینج کر کے کپڑے دے اندر لے کر کے ایک پسینہ ایک شیشی اندر بند پیاں کر دیا نے. میرے نبی نو جاگ آ گئی ہے, آپ فرما دیے ماں, آپ فرما دے نے, ماں تصنعین یا ام سلیم, اے ام سلیم کی کر رہی ہے, محبوب جی تواڈا پسینہ جمع کر رہی ہاں. فرمایا ام سلیم اس پسینے نو تساں کی کرنا ہے؟ ام سلیم فرما دیے نے, محبوب جی تواڈا پسینہ سی خوشبو وچ ملا دینی آ ماں, ایدے تو ایسی خوشبو نکلدی ہے مدینے دے کسی عطار دے پاس ایسی خوشبو نہیں ہوندی. محبوب جی تواڈے پسینے اندر بھی رب نے خوشبو رکھی ہے. عبداللہ بن ام مکتوم رضی اللہ تعالیٰ عنہ اکھا جو نبی نے صحابی نے انہاں کول پوچھیا گیا, یار عبداللہ تساں نبی علیہ السلام دے کول کیویں پہنچ جاندے ہو؟ کسی کول پوچھدے بھی نہیں تے تہانوں نظر آندا بھی کچھ نہیں, لاٹھی ٹیک دے محبوب دے کول پہنچ جاندے ہو. سیدنا عبداللہ فرماندے نے, میں محبوب دی خوشبو محسوس کردا جانا واں, محبوب دے کول پہنچ جانا واں, مینوں خوشبواں لے کر کے جاندیاں نے. سیدنا انس فرماندے نے, ابو داؤد اندر حدیث ہے, سیدنا انس رضی اللہ تعالی عنہ فرماندے نے, کائنات دے لوگو, محبوب کائنات نو لبنا ہوندا, تلاش کرنا ہوندا, سانو کسی بندے کول پوچھن دی لوڑ نہ پیندی, اسی گھر چوں باہر نکل دے انج کر کے سنگ دے, جدر خوشبواں دے ہلے آندے ادھر اسی چل پیندے, اگے سانو محبوب کائنات مل جایا کر دے سن. اللہ نے میرے پیغمبر دے پسینے اندر خوشبو رکھی ہے. ام سلیم پسینہ جمع کر رہی نے, اپنی عقیدت دا اظہار کر رہی نے. میرے پیغمبر نے عقیدت تو منع کیتا نہیں, منع فرمایا ایسی عقیدت جڑی عقیدہ خراب نہ کرے, محبوب نے ایسی عقیدت تو منع نہیں فرمایا. آئیے دوسری دلیل تے غور کرنا, میرے اور تواڈے پیر و مرشد جناب محمد صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم, نبی علیہ الصلوۃ والسلام دا ایک جبہ مبارک ہے, میری اور تواڈی امی جان امی عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا, میری اور تواڈی ماں دے کول محبوب دا ایک جبہ مبارک ہے. امی جی نے سنبھال کر کے رکھے ہویا ہے, جدوں کسے مریض نو بخار ہو جاندا اس مریض دا علاج کیتا کر دیاں, اس جبے نو ایک برتن ایک ڈال دے دیاں تو پانی پا دے دیاں. محبوب کائنات دے وجود پاک نال لگی ہویا جبا اے دے نال پانی میں نکال کر کے اماں جی اس پانی دے نال مریض دا علاج کر دیاں, میرا اللہ شفاواں عطا فرما دین دے. میرے پیغمبر دے سامنے اس عقیدت دا اظہار کیتا گیا, محبت دا اظہار کیتا گیا. میرے نبی نے ایسی عقیدت تو منع نہیں کیتا. میری ماں ام سلمہ رضی اللہ تعالی عنہا دے پاس محبوب دے چند وال نے, اما جی نے سنبھال کے رکھے ہوئے نے. جدو کوئی مریض آ جاندا جس نو دورے پیندے یا اور مرض دے اندر مبتلا ہوندا, میری ماں پانی اندر بھگو کر کے علاج کر دیاں, محبوب دے سامنے علاج کیتا گیا. میرے نبی نے منع نہیں فرمایا, انج نہیں سمجھ آئی. صحیح البخاری, میرے اور تواڈے پیر و مرشد جناب محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم, نبی علیہ الصلوۃ والسلام وضو فرما رہے نے, آپ دے وضو دا پانی, آپ دی کلی دا پانی, آپ دا لو آپ مبارک, صحابہ کرام نے انج کر کے اپنے ہاتھ پھیلائے نے, ایک دوجہ دے نیچے انج کر کے اپنے بک پھیلائے ہوئے نے. صحابہ کرام میرے پیغمبر دے وضو دا پانی ایک قطرہ بھی زمین تے نہیں جان دین دے, صحابہ پانی اپنے چہریاں تے مل رہے نے, صحابہ پانی اپنے جسماں تے اپنے سینیاں تے مل رہے نے, اپنے وجود تے مل رہے نے. محبوب کائنات دا لوہا مبارک صحابہ زمین تے گرن دین دے,
ਇਹ ਅਕੀਦਤ ਹੈ ਸਹਾਬਾ ਕਿਰਾਮ ਦੀ, ਇਹ ਮੁਹੱਬਤ ਹੈ ਸਹਾਬਾ ਕਿਰਾਮ ਦੀ। ਮੇਰੇ ਨਬੀ ਨੇ ਐਸੀ ਅਕੀਦਤ ਤੋਂ ਮਨਾ ਫਰਮਾਇਆ? ਨਹੀਂ ਮਨਾ ਫਰਮਾਇਆ, ਕਿਉਂਕਿ ਮਹਬੂਬੇ ਕਾਇਨਾਤ ਦੇ ਲੁਆਬ ਅੰਦਰ ਵੀ ਅੱਲਾ ਨੇ ਸ਼ਿਫਾ ਰੱਖੀ ਹੈ। ਕਾਇਨਾਤ ਦੇ ਹਰ ਬੰਦੇ ਦੇ ਲੁਆਬ ਅੰਦਰ ਵਬਾਈ ਵਬਾਏ, ਮਹਬੂਬ ਦੇ ਲੁਆਬ ਅੰਦਰ ਬਰਕਤ ਤੇ ਸ਼ਿਫਾਈ ਸ਼ਿਫਾਏ। ਇੰਜ ਨਹੀਂ ਸਮਝ ਆਈ? ਸੈਯਦਨਾ ਜਾਬਿਰ ਰਜ਼ੀ ਅੱਲਾਹੁ ਤਾਲਾ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ, ਖੰਦਕ ਵਾਲੇ ਦਿਨ ਮੇਰੇ ਪੈਗੰਬਰ ਖੰਦਕ ਖੋਦ ਰਹੇ ਨੇ, ਸਾਹਬਾ ਨੇ ਵੀ ਆਪਣੇ ਪੇਟਾਂ ਤੇ ਪੱਥਰ ਬਣੇ ਹੋਏ ਨੇ, ਨਬੀ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਤੁ ਸਲਾਮ ਦੇ ਪੇਟ ਮੁਬਾਰਕ ਤੇ ਦੋ ਪੱਥਰ ਨੇ। ਇੰਜ ਕਰਕੇ ਮਹਬੂਬ ਨੇ ਕੁਦਾਲ ਨੂੰ ਉਠਾਇਆ, ਜਦੋਂ ਬਾਜ਼ੂ ਉਥਾਂ ਨੂੰ ਗਏ ਨੇ, ਆਪ ਦੇ ਜਿਸਮ ਮੁਬਾਰਕ ਤੋਂ ਪੇਟ ਮੁਬਾਰਕ ਤੋਂ ਕੱਪੜਾ ਹਟ ਗਏ। ਸੈਯਦਨਾ ਜਾਬਿਰ ਕਰੀਬ ਸਨ, ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਨਿਗਾਹ ਪੈ ਗਈ ਹੈ, ਮਹਬੂਬੇ ਕਾਇਨਾਤ ਨੇ ਦੋ ਪੱਥਰ ਬਣੇ ਹੋਏ ਨੇ, ਘਰ ਗਏ ਨੇ ਜਲਦੀ ਨਾਲ, ਬੀਵੀ ਨੂੰ ਜਾ ਕੇ ਆਉਂਦੇ ਨੇ, ਅੱਲਾ ਵਾਲੀਏ ਮਹਬੂਬੇ ਕਾਇਨਾਤ ਭੁੱਖੇ ਨੇ ਤੇ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਬਰਦਾਸ਼ਤ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ, ਮਹਬੂਬ ਨੂੰ ਖਾਣਾ ਖਿਲਾਈਏ। ਘਰ ਵਾਲੀ ਆਉਂਦੀ ਹੈ, ਸਵਾ ਸਿਰ ਆਟਾ ਪਿਆ ਹੈ ਘਰ ਅੰਦਰ, ਇੱਕ ਲੇਲਾ ਬੱਕਰਾ ਘਰ ਅੰਦਰ, ਉਹਨੂੰ ਸਿਵਾ ਕਰ ਦਿੰਦੇ ਹਾਂ, ਮਹਬੂਬ ਨੂੰ ਖਾਣਾ ਖਿਲਾ ਦਿੰਦੇ ਹਾਂ, ਤੁਸੀਂ ਜਾਓ ਅੱਲਾ ਦੇ ਮਹਬੂਬ ਨੂੰ ਦਾਵਤ ਦੇ ਕਰਕੇ ਆਓ। ਜਾਬਿਰ ਆਏ, ਮਹਬੂਬ ਦੇ ਕੰਨ ਅੰਦਰ ਆ ਕਰਕੇ ਦਾਵਤ ਦਿੱਤੀ ਹੈ, ਆਹਿਸਤਾ ਜਿਹੀ ਦਾਵਤ ਦਿੱਤੀ ਹੈ, ਮਹਬੂਬ ਜੀ ਤੁਸੀਂ ਆ ਜਾਓ, ਨਾਲ ਇੱਕ ਦੋ ਬੰਦੇ ਲੈ ਕਰਕੇ ਆ ਜਾਓ, ਇੱਕ ਦੋ ਸਹਾਬੀ ਲੈ ਕਰਕੇ ਆ ਜਾਓ, ਮਹਬੂਬ ਜੀ ਚਲੋ ਤੁਸੀਂ ਤੇ ਖਾਣਾ ਖਾ ਲਓ। ਮੇਰੇ ਨਬੀ ਨੇ ਐਲਾਨ ਫਰਮਾ ਦਿੱਤਾ, ਜਾਬਿਰ ਐ ਖੰਦਕ ਵਾਲਿਓ, ਅੱਜ ਤੁਸਾਂ ਸਾਰਿਆਂ ਦੀ ਦਾਵਤ ਜਾਬਿਰ ਦੇ ਘਰ ਹੋਏਗੀ। ਸੈਯਦਨਾ ਜਾਬਿਰ ਰਜ਼ੀ ਅੱਲਾਹੁ ਤਾਲਾ ਅਨਹੁ ਫਰਮਾਉਂਦੇ, ਮੈਂ ਪਰੇਸ਼ਾਨ ਹੋ ਗਿਆ, ਮੇਰੇ ਘਰ ਅੰਦਰ ਤੇ ਇਤਨਾ ਖਾਣਾ ਕੋਈ ਨਹੀਂ, ਇਤਨਾ ਰਾਸ਼ਨ ਕੋਈ ਨਹੀਂ। ਦੌੜੇ ਘਰ ਅੰਦਰ ਗਏ, ਬੀਵੀ ਨੂੰ ਜਾ ਕਰਕੇ ਦੱਸਿਆ ਹੈ, ਬੀਵੀ ਆਂਦੀ ਅੱਲਾ ਵਾਲਿਓ ਪਰੇਸ਼ਾਨ ਕਿਉਂ ਹੁੰਦੇ ਹੋ, ਮੇਰਾ ਰੱਬ ਕੋਈ ਜ਼ਰੂਰ ਰਹਿਮਤਾਂ ਦੇ ਇੰਤਜ਼ਾਮ ਫਰਮਾ ਦੇਵੇਗਾ। ਮਹਬੂਬ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ, ਜਾਬਿਰ ਜਦੋਂ ਖਾਣਾ ਤਿਆਰ ਹੋ ਜਾਏ, ਸ਼ੁਰੂ ਨਹੀਂ ਕਰਨਾ ਜਦ ਤੱਕ ਮੈਂ ਨਾ ਆਵਾਂ। ਮਹਬੂਬ ਤਸ਼ਰੀਫ ਲੈ ਕਰਕੇ ਆਏ, ਮੇਰੇ ਨਬੀ ਨੇ ਇਸ ਖਾਣੇ ਅੰਦਰ ਆਪਣਾ ਥੂਕ ਮਿਲਾ ਦਿੱਤਾ ਹੈ, ਆਪਣਾ ਲੁਆਬ ਮੁਬਾਰਕ ਮਿਲਾ ਦਿੱਤਾ ਹੈ, ਆਪਣਾ ਥੂਕ ਮੁਬਾਰਕ ਮਿਲਾ ਦਿੱਤਾ ਹੈ। ਮੇਰੇ ਨਬੀ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ, ਜਾਬਿਰ ਦਸਤਰਖਾਨ ਲਗਾ ਦਿਓ। ਜਾਬਿਰ ਨੇ ਦਸਤਰਖਾਨ ਲਗਾ ਦਿੱਤਾ ਹੈ, ਰਜ਼ੀ ਅੱਲਾਹੁ ਤਾਲਾ ਅਨਹੁ। ਫਰਮਾਇਆ, ਦਸ ਦਸ ਬੰਦੇ ਬੁਲਾਉਂਦੇ ਜਾਓ, ਦਸਤਰਖਾਨ ਤੇ ਬਿਠਾਉਂਦੇ ਜਾਓ ਤੇ ਖਾਣਾ ਖਿਲਾਉਂਦੇ ਜਾਓ। ਸੈਯਦਨਾ ਜਾਬਿਰ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ, ਮੈਂ ਦਸ ਬੰਦੇ ਬੁਲਾਏ, ਖਾਣਾ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰਵਾਇਆ, ਜਦੋਂ ਦਸਾਂ ਨੇ ਰੱਜ ਕਰਕੇ ਖਾ ਲਿਆ ਹੈ, ਮੈਂ ਹੱਡੀਆਂ ਉਠਾਈਆਂ ਨੇ, ਫਿਰ ਦੂਜੇ ਦਸ ਬੰਦੇ ਆ ਗਏ, ਫਿਰ ਤੀਜੇ ਦਸ ਬੰਦੇ ਆ ਗਏ, ਹੱਤਾ ਕਿ 1400 ਸਾਹਬੇ ਕਿਰਾਮ ਖਾ ਗਏ, ਜਿਹੜਾ ਖਾਣਾ ਪਹਿਲੀ ਦਫ਼ਾ ਰੱਖਿਆ ਦਸਤਰਖਾਨ ਤੇ। ਸੈਯਦਨਾ ਜਾਬਿਰ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ, ਨਾ ਰੋਟੀਆਂ ਮੁਕੀਆਂ, ਨਾ ਬੋਟੀਆਂ ਮੁਕੀਆਂ। ਨਾਰੇ ਤਕਬੀਰ, ਮੁਕਾਮੇ ਮੁਸਤਫਾ, ਸ਼ਾਨੇ ਮੁਸਤਫਾ, ਮਤਲਬ ਕਿ ਹੱਕ ਅਹਿਲੇ ਹਦੀਸ ਹਜ਼ਰਤ ਮੌਲਾਨਾ ਅਬਦੁਲ ਅਜ਼ੀਜ਼ ਫਾਰੂਕੀ ਸਾਹਿਬ, ਮਹਬੂਬ ਕਾਇਨਾਤ ਜਨਾਬ ਮੁਹੰਮਦ ਸੱਲੱਲਾਹੁ ਅਲੈਹਿ ਵਸੱਲਮ, ਮੇਰੇ ਪੈਗੰਬਰ ਦੇ ਲੁਆਬ ਅੰਦਰ ਵੀ ਰੱਬ ਨੇ ਬਰਕਤ ਤੇ ਰਹਿਮਤ ਤੇ ਸ਼ਿਫਾ ਰੱਖੀ ਹੈ। ਸਾਹਬ ਆਪਣੇ ਚਿਹਰਿਆਂ ਤੇ ਮਲ ਰਹੇ ਨੇ, ਮਹਬੂਬ ਨੇ ਮਨਾ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ, ਐਸੀ ਅਕੀਦਤ ਜਿਹੜੀ ਅਕੀਦੇ ਨੂੰ ਨੁਕਸਾਨ ਨਾ ਪਹੁੰਚਾਏ, ਮਹਬੂਬ ਨੇ ਐਸੀ ਅਕੀਦਤ ਤੋਂ ਮਨਾ ਫਰਮਾਇਆ ਹੈ, ਐਸੀ ਅਕੀਦਤ ਤੋਂ ਮਨਾ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ, ਐਸੀ ਅਕੀਦਤ ਜਿਹੜੀ ਅਕੀਦਾ ਬਰਬਾਦ ਕਰੇ, ਜਿਹੜੀ ਅਕੀਦੇ ਨੂੰ ਨੁਕਸਾਨ ਪਹੁੰਚਾਏ, ਜਿਹੜੀ ਅਕੀਦੇ 'ਤੇ ਛੁਰੀ ਚਲਾਏ, ਜਿਹੜੇ ਕੁਰਾਨ ਦੀ ਆਯਾਤ ਦਾ ਇਨਕਾਰ ਕਰੇ, ਐਸੀ ਅਕੀਦਤ ਤੋਂ ਮੇਰੇ ਪੈਗੰਬਰ ਨੇ ਫੌਰਨ ਮਨਾ ਕੀਤਾ ਹੈ। ਮੌਜੂ ਦੇ ਦੂਸਰੇ ਰੁਖ ਦੀ ਤਰਫ ਜਾ ਰਿਹਾ ਮੈਂ, ਤਵੱਜੋ ਫਰਮਾਓ, ਮੇਰੇ ਔਰ ਤੁਹਾਡੇ ਪੀਰੋ ਮੁਰਸ਼ਦ ਜਨਾਬ ਮੁਹੰਮਦ ਸੱਲੱਲਾਹੁ ਅਲੈਹਿ ਵਾਲਿਹਿ ਵਸੱਲਮ, ਨਬੀ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਤੁ ਵਸਲਾਮ ਮੱਕੇ ਅੰਦਰ ਨੇ, ਤੇ ਮੱਕੇ ਦੀ ਮੁਖਾਲਫਤ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਸੁਣੀ ਹੋਈ ਹੈ, ਅਬੂ ਜਾਲ ਨੇ ਮੁਖਾਲਫਤ ਦੀ ਇੰਤਿਹਾ ਕੀਤੀ ਹੋਈ ਹੈ। ਮੱਕੇ ਅੰਦਰ ਸਾਹਬੇ ਕਿਰਾਮ ਤੇ ਜ਼ੁਲਮ ਦੀ ਦਾਸਤਾਨ ਮੁਰੱਤਬ ਕੀਤੀ ਜਾ ਰਹੀ ਹੈ। ਬਿਲਾਲ ਤਪਦਿਆਂ ਅੰਗਾਰਿਆਂ ਤੇ ਲੇਟੇ ਹੋਏ ਨੇ, ਖੁਬਾਬ ਨੂੰ ਉਸ ਜਨਾਬ ਸੂਲੀ ਤੇ ਲਟਕਾ ਦਿੱਤਾ ਗਿਆ ਹੈ। ਹਜ਼ਰਤ ਸੁਮੱਈਆ ਦੇ ਦੋ ਟੁਕੜੇ ਕਰ ਦਿੱਤੇ ਗਏ ਨੇ, ਜ਼ੁਨੈਰਾ ਦੀਆਂ ਅੱਖਾਂ, ਸੈਯਦਾ ਜ਼ੁਨੈਰਾ ਰਜ਼ੀ ਅੱਲਾਹੁ ਤਾਲਾ ਅਨਹਾ ਦੀਆਂ ਅੱਖਾਂ ਦੇ ਅੰਦਰ ਗਰਮ ਸਰਾਖਾਂ ਫਿਰ ਕਰਕੇ ਅੱਖਾਂ ਦੀ ਬਿਨਾਈ ਖਤਮ ਕਰ ਦਿੱਤੀ ਗਈ ਹੈ। ਸਾਹਬਾ ਨੂੰ ਗਾਜਰ ਤੇ ਮੂਲੀ ਦੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕੱਟਿਆ ਜਾ ਰਿਹਾ ਹੈ, ਖੂਨ ਬਹਾਇਆ ਜਾ ਰਿਹਾ,
رہی ہے، ظلم دی انتہا کیتی جا رہی ہے، محبوب کائنات دے گلیاں اجڑیاں سٹیاں جا رہی نے، آپ دے گلے دے اندر کپڑا پا کر کے ساتنگ کیتا جا رہی ہے، محبوب نو عزتاں دتیاں جا رہی نے، میرے نبی دیاں بیٹیاں نو طلاقاں دے دتیاں گئیاں نے، محبوب کائنات نو پریشان کیتا جا رہی ہے۔ آخر وقت بھی آیا ہے، صحیح البخاری اندر لکھی ہے، نبی علیہ الصلوۃ والسلام دا آخری بیٹا، چار بیٹے سن، طیب طاہر قاسم تے ابراہیم، آخری بیٹا ابراہیم ہے، نبی علیہ الصلوۃ والسلام دی ہتھاں دے اوپر ہے، آپ نے نبوت والے ہتھاں تے اپنے بیٹے نو اٹھایا ہویا ہے، نبوت والے پیارے ہتھاں تے آپ نے اپنے بیٹے نو اٹھایا ہویا ہے، بیٹا سسکیاں لے رہا ہے، بیٹا موت و حیات دی کشمکش دی اندر ہے، آپ دعاواں پہ کردے نے، التجاواں پہ کردے نے، آپ عاجزی پہ کردے نے، رب کولو سوال پہ کردے نے، اللہ فرماندے نے، یا ایھا الناس انتم الفقراء الی اللہ واللہ هو الغنی الحمید۔ سبحان اللہ، فرمایا دنیا دے لوگو تسی سارے دے سارے فقیر ہو، محبوب فقیر بن کے کھڑے نے، محبوب خود فقیر بن کے کھڑے نے، دعاواں پہ کردے نے، میرے اللہ میرے بیٹے نو زندگی دے دے، میرے بیٹے نو ساں بخش دے، بیٹے نے آخری سسکی لئی ہے تے جان پرواز کر گئی ہے، نبی علیہ السلام دا بیٹا فوت ہو گیا ہے، انا للہ و انا الیہ راجعون، نبی علیہ السلام دی اکھاں دے آنسو آ گئے، آپ غم دے اندر نے، مصیبت دے اندر نے، آپ پریشانی دے اندر نے، آپ دکھ دے اندر نے، نبی علیہ السلام تے جدو مصیبت آئی ہے، دکھ آیا ہے، آپ پریشانی دی اندر نے، ادھر ابو جال نو پتہ چلے آئے، آپ دا آخری بیٹا فوت ہو گیا ہے، ابو جال نکل آیا بازار دے اندر، انہیں اپنے سارے چیلے تے کوپنیاں کٹھی کر لئیے، انہوں نے سیٹیاں بجانیاں شروع کر دیتیاں، تالیاں مارنیاں شروع کر دیتیاں نے، شور شرابہ پانا شروع کر دیتا ہے، آندے نے اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، نعوذ باللہ تہاڈا اج نام مٹے گا یا کل نام مٹ جائے گا، کیونکہ بندے دی نسل چلدی ہے بندے دی اولاد دے نال، تہاڈی اولاد زندہ رہی کوئی نہیں، تہاڈا بیٹا زندہ رہیا کوئی نہیں، تہاڈی نسل مک جائے گی، نعوذ باللہ من ذالک۔ ادھر کافر اعتراض پہ کردے نے، ادھر جڑا سورج ہے آسمان دے سورج نو گرہن لگ گیا ہے، ان کسفت الشمس یوم مات ابراہیم، جس دن ابراہیم فوت ہویا ہے اس دن آسمان دے سورج نو گرہن لگ گیا ہے، سورج بے نور ہو گیا ہے، سورج نو گرہن لگ گیا ہے، صحابہ کرام فرماندے نے، او مشرکو او ظالمو ابو جہل بدبختا، تینو حیا کیوں نہیں آندا، ماشاءاللہ خطیب پاکستان واعظ خوش الحان برادر محترم حضرت مولانا عبدالرزاق طاہر صاحب حفظہ اللہ تعالیٰ تشریف لائے نے، انشاءاللہ میرے بعد انہاں دا بڑا ہی عالی شان خطاب ہوئے گا، زیارت انہاں دی کرو تے گفتگو میری سنو، توجہ میری طرف فرماؤ۔ صحابہ کرام فرماندے نے، اے ظالم و بدبختو تانوں حیا کیوں نہیں آندا، محبوب دا بیٹا فوت ہو گیا ہے، آسمان دا سورج بھی غم منا رہے ہے، سورج بھی سوگ پیا کر دے، آسمان دا سورج بھی بے نور ہو گیا ہے۔ صحابہ نے جدو اتنی بات کہی ہے، نبی علیہ السلام منبر تے چڑھا ہے، آپ نے خطبہ دیتا ہے، صحابہ نو جمع کیتا ہے، آپ فرماندے نے، میرے صحابہ تساں اے بات کہی ہے، ان الشمس والقمر آیتان من آیات اللہ لا ینکسفان لموت احد ولا لایاته، اے میرے صحابہ آسمان دا سورج تے چن جڑا ہے، یہ اللہ دیاں دو نشانیاں نے، انہاں دا تعلق کسے دی زندگی دے نال نہیں، کسے دی موت دے نال نہیں، اے میرے صحابہ اپنا جملہ واپس لے لو، اے نہیں فرمایا صحابہ تساں بڑا اچھا کیتا ہے، گل دا جواب گل نال دے دیتا جے، ظالماں بدبختاں کافراں مشرکاں دا تساں منہ بند کر دیتا ہے، نہیں محبوب دے بیٹے دی میت گھر اندر پئی ہے، غسل بعد ہی دیتا ہے، کفن بعد ہی دیتا ہے، جنازہ بعد ہی پڑھایا ہے، بیٹے نو دفن بعد ہی کیتا ہے، محبوب نے پہلے
صحابہ دی تربیت کیتی ہے، صحابہ نے اپنی عقیدت دا اظہار کیتا ہے، لیکن یہ عقیدت جڑی ہے یہ عقیدے نو ٹھیس پہنچا رہی ہے، یہ عقیدت جڑی ہے یہ عقیدے نو نقصان پہنچا رہی ہے۔ میرے پیغمبر نے ایسی عقیدت تو منع کر دیتا ہے جڑی عقیدت عقیدہ برباد کرے، جڑی عقیدت عقیدہ خراب کرے۔ محبوب نے فوراً ایسی عقیدت تو منع فرمایا ہے۔ ایک اور حدیث پہ غور کرنا، میرے اور تواڈے پیر و مرشد جناب محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے نماز پڑھائی، آپ بیٹھے نے، ایک صحابی کھڑا ہویا آندا ہے محبوب جی مینوں اجازت دیو، میں تواڈی اجازت دے اندر تواڈی موجودگی دے اندر محبوب جی تقریر کرنا چاہنا، آواز کرنا چاہنا، اپنے ساتھیاں بھائیاں نو کوئی گل کرنا چاہنا، صحابہ کرام نال کلام کرنا چاہنا۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے اجازت فراہم فرمائی ہے، وا محبوبا میں تواڈے تو قربان جاواں، محبوب جی میں تواڈی عظمت تو قربان جاواں۔ خطیب الانبیاء نے، امام الانبیاء نے اپنے شاگرد دے اے جناب دل آزاری نے کیتی، حوصلہ شکنی نے کیتی، محبوب نے اجازت دے دیتی ہے، صحابی کھڑا ہو گیا ہے، صحابی نے خطبہ پڑھیا تے صحابی آندا ہے، اے میرے ساتھیو اللہ دی گل بنو، اللہ دے رسول دی گل بنو، اللہ دی اطاعت کرو اور اللہ دے رسول دی اطاعت کرو، انہاں دوہاں دی نافرمانی نہ کرو۔ محبوب کائنات فرماندے نے بئس الخطیب انت، تو برا خطیب نیچے بیٹھ جا۔ محبوب نے سنو چپ کرا دیتی، بٹھا دیتے۔ صحابی آندا محبوب جی میری غلطی کیا ہے؟ محبوب کائنات فرماندے نے تو اللہ دی ذات اور میری ذات نو ایک جملے اندر اکٹھا کر دیتا ہے، تو یہ بات کہیے اللہ دی اطاعت کرو اور اللہ دے رسول دی اطاعت کرو، ذات اندر تو فرق کیتے، اور انہاں دوہاں دی نا فرمانی نہ کرو۔ تو اللہ اور میری ذات نو ایک جملے اندر اکٹھا کر دیتے، اللہ دی ذات اور میری ذات اور اللہ دی ذات اندر، میری ذات اندر فرق ہے۔ اللہ دی ذات کی ہے؟ اللہ لا الہ الا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم، اے میرے اللہ دی ذات ہے، تے محبوب دی ذات کی ہے؟ انک میت وانہم میتون، اے میرے پیغمبر دی ذات ہے۔ فرمایا میرے صحابی تو میری ذات اندر تے اللہ دی ذات اندر فرق نہیں کیتا، دوواں نو ایک جملے اندر اکٹھیاں کر دیتا ہے۔ صحابی دی نیت اندر کوئی شک ہے بے؟ صحابی اپنی محبت دا ادار کر رہے ہیں، اپنی عقیدت دا ادار کر رہے ہیں، لیکن ایسی عقیدت جڑی عقیدہ خراب کرے، محبوب نے فوراً ایسی عقیدت تو منع فرمایا ہے۔ انج نہیں سمجھ آئی؟ ابو داؤد دی حدیث تے غور کرنا، میرے اور تواڈے پیر و مرشد جناب محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، نبی علیہ الصلوۃ والسلام دے کول صحابہ کرام اکٹھے ہو کر کے آئے، محبوب جی مدینے اندر بارش نہیں ہو رہی، دعا فرما دیو بارش ہو جائے۔ قید پہ گیا بارش دا، نبی علیہ الصلوۃ والسلام صحابہ نو لے کر کے نکلے، آپ نے نماز استسقاء پڑھائی۔ حدیث پڑھ کے دیکھو، جدو بھی صحابہ کل آئے نا، صحابہ اکرام محبوب کائنات دے کول، محبوب جی اے مسئلہ ہے، اے پریشانی ہے، تکلیف ہے، دکھ ہے، اے پرابلم ہے، نبی علیہ السلام نے کوئی وظیفہ دسیا ہے، کوئی دعا دسی، یا خود دعا کیتی، یا دعا کروائی، تے آج دے پیران کول ٹر جاؤ، پیر ہی بڑے عجیب عجیب نے۔ اج کل ایک پیر آیا آندا ہے میرے کول تویز لے جاؤ، میٹر نال جا کے ٹنگ دیو، تھوڑا بل تھوڑا آئے گا۔ میٹر نال میرا تویز جا کے ٹنگ دیو، تھوڑا بل تھوڑا۔ میں آنا پیر صاحب نو ٹرانسفارم نال ٹنگ دیو، کسی دا بل آئے ہی نہ۔ جی تویز اتنا کم کر دیا تو بزرگ آپ کتنے ماشاء اللہ برکت ہوئے گی۔ محبوب کائنات دے کول صحابہ کرام آئے، آپ لے کر کے نکلے، نماز استسقاء پڑھائی، آپ نے دعا کیتی ہے، لا الہ الا اللہ یفعل ما یرید، اے میرے اللہ تیرے علاوہ کوئی الہ نہیں، کوئی مشکل کشا نہیں، کوئی حاجت روا نہیں، کوئی بارشاں روکن والا نہیں، کوئی بارشاں دیون والا نہیں، یفعل ما یرید، اللہ جی اوہی ہوندا ہے جو تسی چاہندے ہو، تواڈے چاہے بغیر کچھ نہیں ہوندا۔ جی میرا اللہ کاروبار نہ چلانا چاہے، تیرے سرمائے تیرا کاروبار چلا سکدے؟
नहीं चला सकते। जे मेरा अल्लाह तेरे रिजक च बरकत ना पाना चाहे तेरी दुकान तेनू रिजक नहीं दे सकती। जे मेरा अल्लाह तेरे कारोबार अंदर बरकत ना पाना चाहे तेरी जनाब दुकानदारी तेरा ठिया ते दुकान तेनू बरकत नहीं दे सकती। यफअलु मा युरीद ओही होंदा है जो मेरा अल्लाह चाहता है। नबी अलैहिस्सलाम दुआवां पे करदे ने, इल्तिजावां पे करदे ने, आजी पे करदे ने, अल्लाह दे सामने दुआ पे करदे ने। अगिसना अंजिल अगिसना, ऐ मेरे अल्लाह बारिश नाजिल फरमा दे। नबी अलैहिस्सलाम दुआ करके वापस लौटे ने। अजे सहाबा मदीने दाखिल नहीं हुए, आसमान तो बारिश आ गई है। एक सहाबी ने जुमला कह दिता है, एक सहाबी मुहब्बत के अंदर जुमला कहता है। सहाबी आंदा है, अज असा बारिश पवाई है या नहीं, अज असा बारिश पवाई है या नहीं, जिमें चौधरी साहबा दिन सुना तेरा काम करवाया या नहीं। तेरा काम वादा सा धक्के नाल नहीं करवा दिता, डंडे नाल पावर नाल तेरा काम करवाया। साहबी आंदा है, असा अज बारिश पवाई है या नहीं। नबी अलैहिस्सलाम तक जुमला पहुंच गया है। बस्ती बारिश के अंदर फरमाया, बिलाल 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 किथे आ? जी महबूब जी मैं हाजिर। फरमाया मदीने अंदर फैल जाओ, सारे सहाबा किराम नु जमा करो। बस्ती बारिश के अंदर सहाबा मस्जिद के अंदर आ गए। खैरियत तो है, हुण ते महबूब दे कोलों आया। कोई एमरजेंसी नाफिद हो गई है, कोई अचानक मसला बन गया है, कोई दुश्मन हमला करना चाहता है, कोई नवा हुक्म नाजिल हो गया है। सहाबा दौड़ा है मदीने मस्जिद अंदर, मस्जिद खिचा खिच भर गई है। नबी अलैहिस्सलाम मिंबर ते चढ़ गए। आप फरमांदे ने, मेरे सहाबा तुसें ए बात कही है, तुसें ए जुमला किया है, अज असा बारिश पवाई है या नहीं। फरमाया, मेरे सहाबे बात न कवो, अपना जुमला वापस ले लवो। मेरी जात मेरी शान नु बढ़ाओ नहीं, मेरे मकाम नु बढ़ाओ नहीं। इन्नमा अना अब्दुल्लाह व रसूलहु, मैं अल्लाह दा बंदा वां ते अल्लाह दा रसूल, मेरी शान अंदर इजाफा ना करो। महबूब ने फौरन मना फरमा दिता है। ऐसी अकीदत जड़ी अकीदे नु बर्बाद करे, ऐसी अकीदत जड़ी अकीदे नु नुकसान पहुंचाए, इंज नहीं समझ आई। सहीहुल बुखारी दी कौर हदीस ते गौर करना, मेरे बड़े पीर मुर्शिद जनाबे मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम, नबी अलैहिस्सलाम हिजरत फरमा के मदीना आ रहे ने। पहला दिन ने मदीने अंदर दाखले दा, सहाबे किराम मदीने तो बाहर निकले ने, मर्द भी निकले ने, औरतां भी निकलियां ने, जवान भी निकले ने, बच्चे भी निकले ने, बूढ़े भी निकले ने, छोटियां बच्चियां भी निकलियां ने। मौलवी आंदा है, वेखो अहले हदीसो, ऐ जलूस सहाबे तो या पे आ जे, नबी पाक मदीने आ रहे ने, सहाबा बाहर निकल रहे ने, औरतां बाहर निकल रही ने, मर्द बाहर निकल रहे ने, जवान ते बूढ़े ते बच्चे बाहर ने, ऐ जलूस सहाबे तो आ जे। मैं अर्ज करना हजरत जी, पहले साल जो नबी पाक ने हिजरत फरमाई है, सहाबा बाहर निकले। अगला साल जो आया फिर सहाबा निकले, फिर सहाबा क्यों नहीं निकले, फिर सहाबा बहर क्यों नहीं निकले। अल्लाह दी कसम है महबूबे कायनात जनाबे मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आज पाकिस्तान अंदर तशरीफ ले करके आन, तुहानू अहले हदीस की आदत करते नजर आएंगे। अहले हदीस तुहानू सफे अव्वल दे जनाब तुहानू नजर आएंगे, लेकिन अहले हदीस से रंग क्यों नहीं अंदाज अपनांदे? क्योंकि सहाबा बाद च ना निकले, सहाबा बहर निकले ने, छोटियां बच्चियां भी निकलियां ने, तराना पईयां गांदियां ने। एक बच्ची आंदी है, वफीना नबीयुन वफीना नबीयुन यालमु मा फी गदिर, साडे अंदर ओ वाला नबी आया है जेड़ा कल दियां खबरां जानदा है, जेड़ा कल दियां गल्लां जानदा है, जेड़ा कल दे गैब नू जानदा है। नबी अलैहिस्सलाम ऊंटनी ते सवार ने, आप अपनी सवारी ते ने, आपने सवारी नू रोक दिता है, इस बच्ची नू उठा लिया। फरमाया, बेटा की कह रही है? बच्ची आंदी है, वफीना नबी फरमाया, मेरा बेटा ए जुमला न कहे, ए बात न कहे,
कल दी गैब दी खबर जानना ये शान मेरे अल्लाह दी है, मेरी ये शान नहीं, ये शान मेरे अल्लाह दी है। इन्नल्लाह इंदहू इल्मुस्सा वयुनज्जिलुल गैस वयअलमु मा फिल अरआम वमा तदरी नफ्सुम माज़ा तक्सिबु गदा वमा तदरी नफ्सुम बिअय्यि अर्ज़िन तमूत। ईशान मेरे अल्लाह दिए, फरमाया मेरा बेटा ये जुमला न कहे। महबूब ने ये नहीं आख्या छोटी बच्ची ये बड़ी होएगी ठीक हो जाएगी। अजे पहला दिन ने मदीने दाखिल हो रहे हैं, वाज करांगे, खुतबे देंगे, तकरीरां करांगे, साहबा नूं समझावांगे, तरबियत होएगी, आपे अकीदा ठीक हो जाएगा। छोटी बच्ची ये जवान होएगी, साहबा तरबियत कर देंगे। नहीं, फौरन उसी वक्त महबूब ने उसी मकाम ते मना फरमा दिता है। ऐसी अकीदत तू जड़ी अकीदत अकीदा खराब करे। असी की आने हम यारहवीं दे चावल आ जान खत्म दे, चलो कोई गल नहीं बाल खा लेंगे, डोरा नू पा देंगे, दुध गवाड़िया नू देंदे हो, बच्चे तुहाडे नहीं। अजीब अंदाज है, जिहड़ी चीज़ तेरे वास्ते हलाल नहीं बच्चे लई किवें हलाल है। आज तू इहनू हराम खोर बनाना है ताकि कल फूड़ियां ते जाके हाथ भी चुके ते खत्मा दे चावल भी खाए। या अय्युहल्लज़ीना आमनू ला तुक़द्दिमू बैन यदयिल्लाहि व रसूलिही वत्तकुल्लाह इन्नल्लाह समीउन अलीम। नबी अलैहिस्सलाम ने सहाबा की तरबियत फरमा दी है, हदीस आती है सही बुखारी अंदर, सैयदना उमर बिन खत्ताब रज़ी अल्लाह तआला अन्हु हज करन वास्ते आए ने बैतुल्ला के अंदर, इराक तो, ईरान तो, शाम तो, यमन तो, मिस्र तो, दूर दराज तो लोग आए हुए ने मक्के दे अंदर उमरा करन वास्ते। आप बैतुल्ला का तवाफ पे करते ने, हजरे असवद दे सब ने आ गए ने, जनाबे उमर रज़ी अल्लाह तआला बोसा दे लगे ने, ते की आंदे ने, इन्नी आलमु अन्नका हजरुन ला तजुर्रु वला तन्फा। ए हजरे असवद मैं जानना वा तू एक पत्थर है, ना नुकसान तू बचा सकना है ना नफा दे सकना है, मैं तेनू बोसा क्यों दे रहा वा, मैं तेनू बोसा क्यों दे रहा। तरबियत फरमा दी महबूब ने, मैं तेनू बोसा क्यों दे रहा वा। मत कोई समझे मुसलमान बोसे लेंदे ने पत्थर दे, ये भी पत्थर की इबादत पै करते ने। मैं जानना वा तू पत्थर है, हजरे असवद जन्नत चु आयो आ पत्थर है। महबूब कायनात फरमाते ने कि आमद का दिन होएगा जिस बंद हजरे असवद दा बोसा दिता है ईमान दी हालत अंदर, हजरे असवद नू वलहु ऐनाने मेरा अल्लाह तो अखां अता फरमा देवेगा। हजरे असवद इस बंदे नू पहचान करके रब दी अदालत अंदर ले करके आएगा, अल्लाह दे नाल हजरे असवद झगड़ेगा, मेरे अल्लाह इस बंदे ने ईमान दी हालत च मेरा बोसा दिता है, इस बंदे नू मुआफ फरमा दे। हजरे असवद उस वक्त तक जान नहीं छोड़ेगा जब तक बंदा जन्नत च नहीं चला जाएगा। जन्नत चू आयो या पत्थर है, हजरे असवद के सामने खड़े ने उमर बिन खत्ताब रज़ी अल्लाह तआला ने ऐलान की फरमा रहे ने, इन्नी आलमु अन्नका हजरुन ला तज़ुर्रु वला तन्फा। तू एक पत्थर है, ना नुकसान तू बचा सकना है ना नफा दे सकना है, मैं बोसा तेनू ता दे रहा वा, तेनू चुमया है जनाबे मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बोसा दिता है, ता मैं तेरा बोसा दे रहा वा। इत्थे की है जनाब, तेरा कारोबार नहीं चलता, अकीक दा मणका फा ले, तेरा कारोबार नहीं चलता, अकीक नग दी बनाई हुई तस्बीह फेर, तेरा कारोबार नहीं चलता, फलां पत्थर नू अपने घर के अंदर ले करके आ, फलां चीज़ अपने घर के अंदर रख, फलां जना पत्थर अपनी दुकान च लटका दे, फलां कड़ा अपनी दुकान च लटका दे, तेरे कारोबार चल जाणगे। अहले हदीस नू रब्बे कायनात ने इन सारी खराफात तू बचाया है। साडा अकीदा ना किसी अकीक पत्थर ते ना किसी और पत्थर ते, असी ते हजरे असवद भी जानते हैं नफे नुकसान का मालिक नहीं, बोसा ता देने मुहम्मद मुस्तफा ने चुमया है सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम। मेरे और तुहाडे पीरो मुर्शिद जनाबे मुहम्मद
सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम मेरे नबी दे कोल एक बंदा आया है, आकर के आंदा है या खैरा नाम वबन खैरे नाम व या सैयदा नाम वबन सैयदे नाम, ऐ साडे विचों बेहतरीन, ऐ साडे विचों बेहतरीन दे बेटे, ऐ साडे विचों सरदार, ऐ सरदार दे बेटे, महबूब दे सामने आके तारीफां शुरू कर दित्तियां ने। नबी अलैहिस्सलाम फरमांदे ने या अय्युहन नास कूलू बिकौलिकुम ला यस्तहवियन्नकुम शैतान, ऐ लोगो मारूफ बात कीता करो किते शैतान तुहानू जनाब गुलब दे अंदर ना देवे, किते शैतान तुनु पैक बहका न देवे। वल्लाहे मा उहिब्बो, वल्लाहे मा उहिब्बो, वल्लाहे मा उहिब्बो, फरमाया मैं अल्लाह दी कसम पसंद नहीं करदा कि तुसी मेरी शान नु वधाओ, उस मकाम तो वधा दियो जिहड़ा मकाम मैनू अल्लाह ने अता फरमाया है। फरमाया मेरे मकाम नु बढ़ाओ नहीं, मेरी शान नु बढ़ाओ नहीं। महबूब कायनात ने ऐसी अकीदत तो फौरन मना फरमा दिता है जिहड़ी अकीदत अकीदे नुकसान पहुंचाए। अहले हदीस अकीदत नहीं जे अपनांदे, अहले हदीस रंग अंदाज क्यों नहीं अपनांदे, असा झंडियां क्यों नहीं लाइया, असा बाजार क्यों नहीं सजाए, असा गलियां क्यों नहीं सजाइया, असा दुकान ते मकान क्यों नहीं सजाए, असा कुमकमे क्यों नहीं जलाए, असा लैटिंग क्यों नहीं कीती, असा जशन क्यों नहीं मनाया, असा अंदाज क्यों नहीं अपनाया, साडी मजबूरी की है। या अय्युहल्लज़ीना आमनु ला तुकद्दिमु بين يدي الله ورسوله واتقوا الله ان الله سميع عليم। अहले हदीस कैसी मोहब्बत करते ने, एक हदीस सुनो तो मैं बात इख्तिताम मल्ले करके आवा। मेरी मोहब्बत मेरी जमात दी मोहब्बत ते गौर करे आजे, अल्लाह जुल जलाल वल इकराम दी कसम है, सदियां बीत गईयां, जमाने गुजर गए, वक्त गुजर गए, नस्लां गुजर गईयां, खानदान गुजर गए, कितने जमाने और सदियां बीत गईयां। अहले हदीस का मसलक किसी सदी का मसलक नहीं, अहले हदीस का अकीदा किसी जमाने का अकीदा नहीं, अहले हदीस मौसम नल, अहले हदीस दा अकीदा मौसम नल नहीं बदलदा, महीने नल नहीं बदलदा, रंग दे नल नहीं बदलदा, अंदाज़ां दे नल नहीं बदलदा, मिठियां चावलां दे नल नहीं बदलदा, हलवे ते खीरां दे नल नहीं बदलदा। अहले हदीस नो रब ने अकीदा अता कीता है, अहले हदीस दा अकीदा या रब दा कुरान है या मुहम्मद दा सच्चा फरमान है सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम। हदीस ते गौर करना असी कैसी मुहब्बत रखने आ मेरे और तुहाडे पीरो मुर्शिद जनाबे मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम। नबी अलैहिस्सलाम दे कोल इक साहबी आया करके आंदा मतसातो या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, महबूब जी कियामत कदों आएगी? नबी पाक फरमांदे ने मा आदत लगा, ऐ मेरे प्यारे कियामत दे पुछण वाले तो कियामत दियां तैयारियां कितनिया कीतियां ने? साहबी आंदा महबूबा मैं कोई ज्यादा नफली नमाजा नहीं पढ़दा, नफली रोजे ज्यादा नहीं रखदा, महबूब जी नफले सदका तो खैरात दा ज्यादा इतमाम नहीं करदा, हाँ मैं फर्ज अदा करना वा, फर्ज पूरे करना वा। अहले हदीस भी सिर्फ फर्ज ही पढ़ते ने, तवज्जो है माशाल्लाह, सुनता तो माफ ने ना अहले हदीस। साहबी आंदा महबूब जी फर्ज पूरे करना वा, फर्ज के अंदर नफल भी शामिल, सुनता भी शामिल, महबूब जी मैं फर्ज की अदायगी पाबंदी दे नाल करदा वा, नमाजा की अदायगी पाबंदी दे नाल करदा वा, लेकिन महबूब जी एक बात जरूर है, मैं ज्यादा नफली इबादत पे नहीं कर सकता, मेरे दिल अंदर अल्लाह रसूल दी मुहब्बत मौजूद है, मेरे दिल अंदर अल्लाह रसूल दा प्यार मौजूद है। आप फरमाते ने मेरे प्यारे अंत मामन अहबबता, अंत मामन अहबबता, तू दे नाल ही होएगा जिदे नाल तू प्यार करना है। जशन मनाने वालों तुहानू जशन मुबारक, जशन मनाने वालों तुहानू जशन मुबारक, ऐ अंदाज अपनाने वालों तुहानू अंदाज मुबारक, तुहानू मिठे चावल रंग भरंगियां छड़ियां मुबारक, सानू की मुबारक है।
حدیث پیغمبر دی سنت نو کیویں سنبھال کر کے بیٹھے۔ پڑھیے صحیح البخاری، 14 صدیاں، 14.5 صدیاں قبل 12 ربیع الاول مدینے اندر بھی آیا ہے، صحابہ نے انداز نہیں اپنایا، اہل حدیث بھی انداز نہیں جی اپناندے، اہل حدیث بھی یہ کم نہیں جی کردے۔ اہل حدیث نے سنت رسول نو سنبھالے ہویا ہے، اساں طریقہ مصطفیٰ نو سنبھالے ہویا ہے، اساں کیویں محبت کیتی ہے، اساں کیویں پیار کیتا ہے۔ صحیح مسلم اندر حدیث ہے، نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرماندے نے اذا امن الامام فامنوا، جدو امام امین کہے تسی بھی امین کیا کرو، کیونکہ جدی امین، جدو امام امین کہندا آسمان تے فرشتے بھی امین کہندے نے، جدی امین فرشتیاں دی امین دے نال مل گئی، غفر له ما تقدم من ذنبه، اودی زندگی دے پچھلے گناہ معاف ہو جان گے۔ اے میرے پیغمبر دی حدیث ہے، اے نبی پاک دا سچا فرمان ہے۔ دوسری حدیث اندر محبوب نے ایک صحابی نو کہیا سی جنے پڑھے سنے الفاظ، حمدن کثیرن طیب مبارکن فی، آپ فرماندے نے میں 30 تو زیادہ 40 تو کم فرشتے دیکھے لے جڑے آسمان تو اتر رہے سن، تے انہ الفاظ نو لین لئی، انہ الفاظ نو پکڑن لئی، سمیٹن لئی، اللہ دے کول لے جان لئی جگڑ رہے سن۔ محبوب فرماندے نے میں اپنی اکھاں دے نال فرشتے دیکھے لے۔ لوکاں نے اج اہل حدیث تے اعتراض کیتا ہے، زباناں کھولیاں نے، گز گز لمبیاں زباناں کھولیاں نے، الزام سارے لائے نے، اللہ دی قسم ہے اسی خندہ پیشانی سارے الزام سنے نے، اسی آنے لوگو جو مرضی کہہ لو، غیر مقلد کو تاں تہاڈی مرضی ہے، وہابی کو تاں تہاڈی مرضی ہے، گستاخ رسول کو تاں تہاڈی مرضی ہے، لیکن اہل حدیث دی وفا تے غور کرو، اپنی جفا تے غور کرو، اپنی جفا سنو، اہل حدیث دی وفا سنو، تساں نبی پاک نو حاضر ناظر سمجھ کر کے بیتاں پیراں دے نام تے کیتیاں نے، کوئی جناب اجمیری ہے، کوئی چشتی ہے، کوئی صابری ہے، کوئی قادری ہے، کوئی رضوی ہے، کوئی سیفی ہے، تساں نبی پاک نو حاضر ناظر سمجھ کر کے بیتاں غیر دے نام تے کیتیاں نے، اہل حدیث پیغمبر نو حاضر ناظر نہیں جے سمجھ دے، اسی نبی پاک نو اپنے کول نہیں جے سمجھ دے۔ نبی پاک زندہ نے، برزخ دے اندر نے، اللہ علی جین دے اندر نے، جنت دی زندگی اندر نے، لیکن ساڈی وفا دیکھو، اسا محبوب تو بعد کسے امام نو نبی پاک دے مقابلے اندر نہیں جے کھڑا کیتا۔ صدیاں بیت گئیاں، زمانے گزر گئے، اہل حدیث پیغمبر دی سنت نو سنبھال کر کے بیٹھے، لوگاں نے سنو اعتراض کیتے نے، کیا تانوں اج وی فرشتے امین کہندے نے؟ اے فرشتے صف کتھے بنندے نے؟ تواڈے نال کھڑے ہوندے نے یا تواڈے تو اگے کھڑے ہوندے نے یا تواڈے تو پیچھے کھڑے ہوندے نے؟ فرشتے کتھے کھڑے ہوندے نے؟ فرشتیاں دی امین تسی سندے ہو، سانو اعتراض کیتے گئے نے، کیا اج وی فرشتے اتردے نے؟ تسی فرشتے ویندے ہو؟ میں انہاں لوگوں سنو، اہل حدیث دی محبت تے عقیدت، اللہ ذل جلال ول اکرام دی قسم ہے، اگر فرشتے زمین تے ساڈی اکھاں دے سامنے حاضر بھی ہو جان، اسی اپنی اکھاں نال فرشتے دیکھ بھی لئیے، سانو پتہ چل جائے اے فرشتے نے جڑے الفاظ لین واسطے آئے نے، سانو اتنا پھر بھی یقین نہیں، سانو اتنا یقین اپنی اکھ تے نہیں جتنا یقین محمد مصطفیٰ دی زبان تے آ۔ ساڈی اکھ غلطی کھا سکدی ہے؟ نہیں غلطی کھا سکدی، او ذات جد بارے رب بندہ ون نجم اذا غوا ما ظل صاحبکم وما غوا وما ينطق عن الهوى ان هو الا وحی یوحا۔ اہل حدیث ایسی عقیدت تو معذرت کر دے، ایسی عقیدت نہیں اپناندا جیڑی عقیدت قرآن دا انکار کرے، جیڑی عقیدت حدیث دا انکار کرے، جیڑی عقیدت قرآن دی اس آیت دا انکار کرے۔ قل ان صلاتی و نسکی و محیای و مماتی للہ رب العالمین، اہل حدیث و عقیدت نہیں اپناندے جیڑی عقیدت قرآن دی اس آیت دا انکار کرے،
اِنَّكَ مَيِّتُمْ وَإِنَّهُمْ مَيِّتُونَ جیڑی عقیدت قرآن دی اس آیت دے انکار کرے وَمَا جَعَلْنَا لِبَشَرٍ مِّن قَبْلِكَ الْخُلْدَ اَفَإِن مِتَّ فَهُمُ الْخَالِدُونَ جیڑی عقیدت قرآن دی اس آیت دے انکار کرے وَمَا مُحَمَّدٌ إِلَّا رَسُولٌ قَدْ خَلَتْ مِن قَبْلِهِ الرُّسُلُ أَفَإِن مَاتَ أَوْ قُتِلَ انقَلَبْتُمْ عَلَىٰ أَعْقَابِكُمْ وَمَن يَنقَلِبْ عَلَىٰ عَقِبَيْهِ فَلَن يَضُرَّ اللَّهَ شَيْئًا وَسَيَجْزِي اللَّهُ الشَّاكِرِينَ جیڑی آیت قرآن دی اس آیت جناب جڑی عقیدت قرآن دی اس آیت دے انکار کرے کل نفس ذائقۃ الموت جڑی عقیدت قرآن دی اس آیت دے انکار کرے قل انما انا بشر مثلکم یوحا الی جڑی عقیدت قرآن دی اس آیت دے انکار کرے قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد جڑی عقیدت امی عائشہ نو رودیاں چھوڑ دے وے تے آپ جشن اندر مشغول ہو جائے جڑی عقیدت امی فاطمہ تزارا دی اکھاں دے اندر آنسو دیکھ کر کے بھنگڑے پائے جیڑی عقیدت صحابہ کرام دے غماں تے چھریاں چلائے جیڑی عقیدت عمر فاروق دے جناب غم تے چھری چلائے جیڑی عقیدت صدیق نو غم دے اندر دیکھ کر کے جشن منائے جیڑی عقیدت بلال نو مدینہ چھوڑ دیاں دیکھ کر کے جشن منائے جیڑی عقیدت امی فاطمہ دی اکھاں دے اندر آنسو دیکھ کر کے جشن منائے جیڑی عقیدت حسن و حسین نو رودیاں چھوڑ دے جیڑی عقیدت صحابہ کرام دے عقیدے تے پانی پھیرے جڑی عقیدت محدثین دی محنت تے پانی پھیرے جڑی عقیدت صحیح البخاری دا انکار کرے صحیح مسلم دا انکار کرے ابو داؤد نسائی ترمذی ابن ماجہ دا انکار کرے جڑی عقیدت صحابہ تابعین محدثین ائمہ دے عقیدے دا انکار کرے اہل حدیث ایسی عقیدت تو معذرت کردے نے اسی عقیدت بھی او اپنانے ہاں جڑی رب دے قرآن دے تابع ہوئے یا محمد دے سچے فرمان دے تابع ہوئے آخر دعوائی الحمدللہ